नाज़रीन, यमन की जानिब से बेन गोरियन एयरपोर्ट को एक बार फिर हिट कर दिया गया है और कामयाब जो एयर ब्लॉकेड है वो इसराइल के ऊपर कायम रखे हुए है यमन, और मुसलसल हमले जारी हैं। और यमन के एयरपोर्ट के ऊपर जो अटैक हुआ था उसके बाद ये पहला हमला है जो यमन की जानिब से किया गया है। और मैक्रोन की जानिब से इसराइल पर पाबंदियां लगाने का अनाउंस किया गया है, सैंक्शन लगाने का अनाउंस किया गया है। और ये पहली बार है कि किसी बड़ी यूरोपीय ताकत की जानिब से इस तरह की अनाउंसमेंट सामने आई है। सबसे हार्श अनाउंसमेंट सामने आई है जिसमें सैंक्शन लगाने की जो बात की गई है। इसके साथ साथ 300 बड़े स्टार्स हैं हॉलीवुड के, उनकी शोबिज इंडस्ट्री के, जिन्होंने बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर को खत लिखा है और फिल फॉर गजा में जंगबंदी का मुतालबा किया है और फिल फॉर इसराइल को असलहा जो एक्सपोर्ट है वो रोकने का मुतालबा किया है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, अमेरिकी जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, अमेरिकी कांग्रेसमैन हैं, वो सामने आ गए हैं। ट्रंप की पार्टी के अहम तरीन ओहदेदार वो सामने आ गए हैं और उन्होंने फिल फॉर जो है वो इसराइल को असलहा सप्लाई रोकने का मुतालबा कर दिया है। और इसी तरह जो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर हैं वो भी अंडर स्वेयर प्रेशर हैं कि वो मजीद एक्शंस लें। तो इस वक्त वेस्टर्न गवर्नमेंट्स जो हैं वो सबसे ज्यादा अंडर प्रेशर हैं और बड़े गैर मामूली वाकयात वहां पर हो रहे हैं। जिस तरह से उनके लोग खड़े हो रहे हैं और जिस तरह का प्रेशर डाला जा रहा है, जिस तरह से वर्ल्ड पब्लिक ओपिनियन चेंज हो रही है, ये सारी चीजें मजबूर कर रही हैं कि अब जो है वो एक्शन लिया जाए। और फिर जो चाइना का राइज है वो अमेरिका को मुसलसल प्रेशराइज कर रहा है। आज नाज़रीन, चाइना ने अपनी तारीख में एक बहुत बड़ा संग मील अबूर किया है और चाइना की इनोवेशन के अंदर एक बहुत बड़ा इनकलाब आ गया है। चाइना ने भी आज नाज़रीन रीयूजेबल रॉकेट जो है वो उसका कामयाब तजर्बा कर लिया है। इसका दुनिया में पहला कामयाब तजर्बा जो है वो इलोन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने किया और ये स्पेस की दुनिया के अंदर एक इनकलाब था, क्योंकि जो आप रॉकेट्स भेजते हैं वो तो डिस्ट्रॉय हो जाता है, लेकिन इलोन मस्क की कंपनी ने दुनिया की तारीख में पहला ऐसा कामयाब तजर्बा किया कि वो रॉकेट जाता है और फिर वापस भी आ जाता है, यानी कि रीयूज उसको किया जा सकता है। तो ये साइंस की दुनिया में स्पेस रिसर्च के अंदर जो है वो एक इनकलाब के मुतरादिफ था। ये इलोन मस्क ने, और इस वक्त इलोन मस्क की कंपनी के अलावा दुनिया में किसी के पास भी ये टेक्नोलॉजी नहीं है। तो आज दूसरा जो कामयाब तजुर्बा किया है वो चाइना ने कर लिया है। यानी चाइना या तो वो चीजें इनोवेट कर रहा है जो अमेरिका नहीं कर रहा, या जो जिन टेक्नोलॉजीज में अमेरिका आगे है, चाइना बहुत तेजी के साथ उन टेक्नोलॉजीज को भी अप्रोच कर रहा है। अब आप देखिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, आगे आने वाला जो मुस्तकबिल है वो तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का है। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में अमेरिकन कंपनी टेस्ला, जो कि इलोन मस्क की कंपनी है, वो नंबर 1 के ऊपर थी। इस वक्त नंबर 1 के ऊपर वो नहीं है, वो नंबर 2 के ऊपर आ चुकी है। और इस वक्त चाइना की कंपनी BYD वो पहले नंबर पर आ चुकी है। और इसी तरह अब स्पेस एक्स की जो एक एक्सक्लूसिविटी उनके पास थी कि सिर्फ उनके पास ये टेक्नोलॉजी है, चाइना ने वो हासिल कर ली है। तो इस तरह चाइना का राइज, यानी वेस्टर्न गवर्नमेंट्स है वो क्या कर रही हैं, एक ऐसी जारियत को सपोर्ट कर रही हैं जिसमें औरतें और बच्चे मर रहे हैं और इसका नुकसान ये हो रहा है कि उनकी साख तबाह हो रही है, उनका इमेज तबाह हो रहा है। अल्टीमेटली फिर यहां से रेफ्यूजीज भी जा सकते हैं, उनकी इकोनॉमी को इससे नुकसान हो रहा है। और पूरी दुनिया इस वक्त देख रही है कि ये ह्यूमन राइट्स के जमीनी यानी इस जंग में मुकम्मल वेस्ट जो है वो लॉस उठा रहा है। और ऐसा तो कुछ नहीं हो रहा कि इस्लामी दुनिया में कोई ऐसी ताकत है जो सुपर पावर बनने जा रही है, ऐसा तो कुछ नहीं हो रहा। लेकिन एक और ताकत है जो दुनिया में सुपर पावर बनने जा रही है। कुछ और नेशंस हैं जिनको इक़्तिदार दुनिया का मुंतकिल होने जा रहा है, तो उसमें चाइना सरफहरिस्त है। चाइना की क़यादत के अंदर बहुत सारी नेशंस हैं जो इकट्ठी हो रही हैं और वेस्ट का जो इक़्तिदार है वो चैलेंज हो रहा है। तो ये एक मुसलसल प्रेशर है जो वेस्टर्न गवर्नमेंट्स के ऊपर इस वक्त है कि वो इस जाहिरियत से निकलें और फोकस करें दूसरी चीजों के ऊपर। तो ये तमाम सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, इस वक्त की सूरत हाल ये है कि अभी तक गजा में जंगबंदी नहीं हो सकी है और अभी तक यूनाइटेड नेशन के जरिए एड दाखिल नहीं हुई। इसराइल ने अपनी तरफ से कुछ ट्रक्स दाखिल किए हैं, लेकिन उसमें तो और ज्यादा कंसर्न है कि वो खाना क्या है, उसमें क्या मिलाया हुआ है। उस हवाले से तो यूनाइटेड नेशन, बाकी गवर्नमेंट्स, उन्होंने बड़े कंसर्न शो किए हैं कि ये तो ज्यादा तशवीशनाक बात है कि मुआहिदे के बगैर और अपने मैकेनिज्म के तहत जो है इजराइल एड दाखिल कर रहा है। वहां पर बड़े हॉरिफिक मनाजर हैं, एड थोड़ी है, लोग ज्यादा हैं। तो ये और जो मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट है उनके हवाले से सबसे ज्यादा डिसअपॉइंटिंग बात यह है कि देखिए वो वर्ल्ड पावर्स के साथ इंगेज कर रहे हैं, मशरिक से लेकर मगरिब तक। वो चाइना के साथ भी इंगेज कर रहे हैं, वो रशिया के साथ, देखें रशिया और यूक्रेन के जो मुज़ाकरात हैं वो तो मिडिल ईस्ट के अंदर हो रहे हैं। और अमेरिकन के साथ उनके रिलेशंस आफ्टर इन्वेस्टमेंट्स एक और अदर लेवल के ऊपर जा चुके हैं, ये खुद उन्होंने क्लेम किया। अमेरिकी सदर उनके घर में मधु था
उनका मेहमान था और यूरोपियन के साथ वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है वो साइन कर रहे हैं। तो दुनिया की कोई ऐसी पावर है नहीं जिसके साथ मिडिल ईस्ट गवर्नमेंट्स एंगेज ना कर रही हो, या जहां तक उनकी बात ना पहुंच पा रही हो, या जिसका सरबराह उनकी एक्सेस के अंदर ना हो कि ट्रंप जो है वो फोन नहीं उठा रहा मिडिल ईस्ट के मालिक का। ऐसा तो कुछ भी नहीं है। मैक्रोन इनके मेहमान बने हैं, बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर इनके मेहमान बने हैं, इटली की वजीर आजम जो है वो इनकी मेहमान बनी हैं, और रशिया के जो प्रेसिडेंट है वो दौरा करके गए हैं, और अब रिसेंटली ट्रंप दौरा करके गए हैं। तो ये बड़ी डिसअपॉइंटिंग बात है और बहुत बड़ा अलमिया है, और ये सारी चीजें फिर इनकी इंटेंट के ऊपर भी कहीं ना कहीं पे सवाल उठा देती हैं कि क्या ये वाकईतन इतना जोर भी लगा रहे हैं सीज फायर के लिए। तो सबसे अलमिया ये है, और पता नहीं तारीख में किस तरह से इस सारे मामले को याद रखा जाएगा कि सब सारी दुनिया के साथ ये राब्ते में भी हैं, वो ताकतें जो सीज फायर करवा सकती हैं, उनके साथ तो इनके बेहतरीन ताल्लुकात हैं, लेकिन फिर क्यों नहीं हो पा रहा। तो ये सबसे बड़ा सवाल जो है इनके ऊपर है। लेकिन जहां तक वेस्टर्न अब गवर्नमेंट्स की बात है, दुनिया इस जेनोसाइड का बोझ नहीं उठा पा रही, बहुत मुश्किल हो रहा है दुनिया के लिए। और वेस्टर्न जो गवर्नमेंट्स हैं वो इस वक्त शदीद प्रेशर के अंदर है, क्योंकि उनकी सपोर्ट के साथ इजराइल कायम हुआ, उनकी सपोर्ट के साथ ये सारी जहरियत अभी तक जारी है। जो यूरोपियन गवर्नमेंट्स हैं वहां से अभी तक असलहा जब इजराइल को आ रहा है, उनका इमेज भी डिस्ट्रॉय हो रहा है और उनके लिए बड़ा मुश्किल तर होता चला जा रहा है दिन ब दिन। और इजराइल जो है वो इस जहरियत को मजीद जारी रख के एक प्राया स्टेट जो है वो बनता चला जा रहा है और दुनिया में अपने आप को आइसोलेट कर रहा है, और उसकी ये सारी एट्रोसिटीज, उसका ये सारा जबर, उसका ये सारा जुल्म उसको उसके अंजाम से किसी तौर बचा नहीं सकता है। अब आप जरा सुनते जाइए कि दुनिया में इस वक्त पिछले घंटों के अंदर कितने बड़े वाकयात हो गए हैं, और अक्रॉस द ग्लोब जो है ये वाकयात हो रहे हैं। और सबसे ज्यादा वेस्टर्न गवर्नमेंट्स वो जो इजराइल को सपोर्ट कर रही है, उनको दुनिया में कहीं मुंह छुपाने की जगह नहीं मिल रही है, कहीं मुंह छुपाने की उनको जगह नहीं मिल रही है। वो जहां जाते हैं, दुनिया के जिस कोने का भी विजिट करते हैं, वहां पर उनके डबल स्टैंडर्ड्स के ऊपर सवालात उठ रहे हैं, और अगर वो अपने मुल्क के अंदर हैं तो उनके अपने लोग उनके खिलाफ खड़े हो रहे हैं। आगाज नज़र हम मैक्रोन से करते हैं जो इस वक्त आसियान के विजिट के ऊपर हैं। वियतनाम वो गए, वियतनाम के बाद इंडोनेशिया गए, इंडोनेशिया में फलस्तीन रियासत और उनके डबल स्टैंडर्ड्स पर बात हुई, और अब वो सिंगापुर पहुंचे हैं, और सिंगापुर में ये उनका यानी आखिरी आसियान के मुल्कों में ये आखिरी दौरा है। उसके बाद वो वतन वापस रवाना हो जाएंगे, और यहां पर खड़े होकर उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, और ये सबसे हार्श स्टेटमेंट है जो किसी बड़ी यूरोपीय ताकत की जानिब से सामने आई है। उन्होंने सैंक्शन लगाने का अनाउंस किया है और कहा है कि यहां तक उन्होंने बात कर दी है कि अब वक्त आ गया है कि हम अगले घंटों के अंदर एक्शन लें अगले घंटों के अंदर, क्योंकि हालात अब बहुत बिगड़ चुके हैं। तो अब जरूरत है समर की अगले घंटों के अंदर एक्शन लिया जाए। यूरोपियन यूनियन मस्ट टफन इजराइल स्टांस। Macron warns of sanctions and stresses Palestinian statehood as political necessity। और साथ उन्होंने कहा कि जो फलस्तीनी रियासत है वो इस वक्त की जरूरत बन गई है, एक पॉलिटिकल नेसेसिटी बन गई है फलस्तीनी रियासत, पैलेस्टीनियन स्टेटहुड। अगर ये नहीं बनाई जाती तो फिर मामलात खराब हैं। और साथ उन्होंने सैंक्शंस की बात कर दी है। यूरोपियन नेशंस मस्ट हार्डन द कलेक्टिव पोजीशन अगेंस्ट इजराइल इफ द ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रोफी इन गाजा इज नॉट अर्जेंटली एड्रेस्ड। तमाम यूरोपीय यूनियन के मेंबर स्टेट्स को कलेक्टिवली बहुत हार्श और बहुत हार्ड और बहुत टफ पोजीशन जो है वो इजराइल के खिलाफ लेनी चाहिए। 17 मेंबर स्टेट्स है वो ऑलरेडी ये मुतालबा कर चुके हैं, और नेदरलैंड की जानिब से प्रपोजल आ चुका है जिसके ऊपर जो है वो फॉर्मल जो प्रोसीडिंग्स है उनका आगाज कर दिया गया है। अब देखते हैं कि आने वाले किस दिन जो है वो वोटिंग बुलाई जाती है। 20 कंट्रीज की वोटिंग चाहिए, उसके बाद वो जो एग्रीमेंट है वो कैंसिल हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा, और वो बहुत बड़ा इकदाम होगा, बहुत बड़ा इकदाम होगा, और 3 वोट्स मजीद चाहिए। और आज मैक्रोन कह रहे हैं कि तमाम यूरोपियन यूनियन के स्टेट्स को जो है वो टफन स्टांस जो है वो लेना चाहिए, मजीद हार्ड स्टांस लेना चाहिए। एक्शन वाज नीडेड इन द नेक्स्ट फ्यू आवर्स एंड डेज। अब वक्त आ गया है कि हम एक्शन ले अगले चंद घंटों के अंदर, इतने ज्यादा हालात खराब है। माउंटेन यूरोपियन अनईज ओवर द डेटरेटिंग सिचुएशन इन गाजा वेयर मोर देन 8 months of relentless Israeli aggression and a tightened blockade have pushed the civilian population to the brink. This mention of sanction marks one of the strongest statement yet from a European head of the state regarding accountability measures. ये सबसे बड़ी हार्श स्टेटमेंट आई है किसी यूरोपियन बड़ी ताकत के हेड ऑफ द गवर्नमेंट की जानिब से कि सैंक्शन और ये सारा एक्शन लेने की जो बात है उन्होंने की है। तो अब आप देखिए कि ये गवर्नमेंट्स है वो किस तरह से मजीद मजबूर से मजबूर होती चली जा रही है। ये दुनिया के जिस कोने में भी जा रही है, वो सिंगापुर का दौरा कर रहे हैं, लेकिन बात फलस्तीन की हो रही है, क्योंकि वो दुनिया में जिस भी कोने में जा रहे हैं
ان سے سوالات ان کے ڈبل سٹینڈرڈز پر ہو رہے ہیں، اور اب دنیا سے انہوں نے انگیج کرنا ہے، ان کے اپنے بہت سارے مسائل ہیں، یہ جنگ ان کو افورڈ نہیں ہو پا رہی ہے، اور اگر وہ اپنے ملک کے اندر ہیں تو ان کے اپنے لوگ سوال اٹھا رہے ہیں۔ اب آپ ذرا دیکھیے 300 ہالی ووڈ کے ٹاپ سٹارز، انہوں نے جناب برطانیہ کے پرائم منسٹر کو خط لکھا ہے، امیجیٹ سیز فائر کا مطالبہ کیا ہے، امیجیٹ اسلحہ ایکسپورٹ کو بند کرنے کا جو ہے وہ مطالبہ کیا ہے۔ دوا لپا ادر سٹارز پریس پرائم منسٹر اوور یوکے کمپلسٹی ان غازہ ہاررز، ان کے اپنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جینوسائیڈ کے حصے دار ہیں، مطلب دیکھیں ان کے پاس کچھ جسٹیفیکیشن نہیں بچی ہے، ان کے اپنے لوگ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں کہ آپ جینوسائیڈ کے حصے دار ہیں، آپ یہ جو اتنے مہذب بنے پھرتے ہیں۔ تو 300 more than 300 public figures have signed an open letter addressed to UK Prime Minister Keir Starmer demanding urgent action, fill for action ہونا چاہیے to end Britain's role in the unfolding Gaza humanitarian crisis۔ یورپ نے پھنسا ہوا ہے، یورپ نے اسرائیل کو اتنا جو ہے وہ ایک بنا دیا کہ اس کو اتنا اس کی ہر بات کو مانا، اور اس نے جو بھی یہاں جنگیں فساد جو بھی یہاں پر اٹروسٹیز کی اس کو کبھی جو ہے وہ کوشچن نہیں کیا۔ تو اب معاملہ وہاں پر کھڑا ہوا ہے کہ وہ جو گریٹر اسرائیل پروجیکٹ ہے وہ بالکل ختم، اور سیز فائر کے ساتھ فلسطینی ریاست کی اناؤنسمنٹ جڑی ہوئی ہے۔ تو ویسٹ پھنسا ہوا ہے کہ وہ تو 100 سال کچھ اور کرتا رہا ہے، اب سیز فائر کے ساتھ فلسطینی ریاست ہے، یعنی چیزیں مکمل طور پر بدل جائیں گی، مڈل ایسٹ 100% ٹوٹلی جو ہے وہ بدل جائے گا۔ تو وہ پھنسے ہوئے ہیں کہ اب کرنا کیا ہے، یعنی انہوں نے اسرائیل کو اتنا پیمپر کیا اور اتنا اس کو کور دیا، اتنی اس کو شیلڈ دی اس کے تمام ظلم اور بربریت کے اوپر۔ تو اب دیکھیں اسرائیل کا تو سارا نقشہ ہی بدل جائے گا نا، اسرائیل کی تو ساری پاور ہی بدل جائے گی، فلسطینی ریاست اناؤنس کرنا پڑے گی ساتھ۔ تو یہاں پر جو ویسٹ ہے نا وہ پھنسا ہوا ہے، لیکن اب ان کے پاس اس کے سوا چارہ کوئی نہیں ہے۔ جیسے میکرون نے کہا پولیٹیکل نیسیسٹی بن گیا ہے، مجبوری بن گئی ہے، یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں۔ The signatories condemn UK's continued arms sales to Israel publicly and accuse the government of enabling the collective starvation of Palestinians۔ جو وہاں پر فلسطینی مر رہے ہیں اس میں برطانیہ کی گورنمنٹ ذمہ دار ہے، یہ انہوں نے لیٹر لکھا ہے۔ We urge you to take immediate action to end the UK complicity in the horrors in Gaza. Called for an immediate suspension of all UK arms exports to Israel. Fill for جو ہے وہ اسلحہ کی جو بندش ہے۔ دیکھیں یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جس کے ذریعے یہ جو طاقتیں ہیں یہ دنیا کے اندر اپنی سافٹ پاور قائم رکھے ہوئے ہیں۔ دیکھیے ہارڈ پاور آپ کی نہیں کامیاب ہو سکتی جب تک آپ کے پاس سافٹ پاور نہ ہو، اور سافٹ پاور آپ کی کیا ہے آج کے دور میں؟ آپ کا سینما ہے، آپ کی یہ شوبز انڈسٹری ہے، آپ کا لٹریچر ہے، یہ سارے آپ کی سافٹ پاور کہلاتی ہے، آپ کا انفلوئنس، آپ کا۔ اب آپ دیکھیے یہی وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے ویسٹ کی جو کلچرل سپیریورٹی ہے وہ باقی دنیا کے پر قائم ہے۔ اب آپ دیکھیے بر صغیر کا اپنا لباس ہے، اپنی زبان ہے، اپنا کلچر ہے، لیکن ہم کیا بولتے ہیں؟ ان کی زبان بولتے ہیں، ان کے جیسے کپڑے پہنتے ہیں، اور یہ پوری دنیا میں آپ دیکھیے یہ جو کلچرل سپیریورٹی ہے یہ کس کی وجہ سے ہے؟ انہی لوگوں کی وجہ سے ہے جن کو ہم دیکھتے ہیں، اور ان کی باتیں اور ان کا لباس اور ان کا طریقہ کار، رہن سہن، ان کا لائف سٹائل ہمارے پر اثر رکھتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ وہ لوگ ہیں جو ورلڈ پبلک اوپینین کو مولڈ کرتے ہیں، بہت انفلوئنشل لوگ ہیں یہ، ان کی دنیا کے اوپر غلبے میں ان کا اہم ترین کردار ہے، کیونکہ یہ سافٹ پاور جو ہے وہ دنیا میں انہی کے ذریعے قائم ہوتی ہے۔ ہارڈ پاور تو ملٹری پاور ہوتی ہے نا، سافٹ پاور ان کے ذریعے۔ تو یہ لوگ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں، تو ان کو اب کیا جواب دیں گے؟ ان کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ذمہ دار ہیں، آپ کیا ادھر ادھر کی باتیں سناتے ہیں، آپ خود ذمہ دار ہیں اور فی الفور یہ کریں۔ اب آپ دیکھیے ایک اور بڑا واقعہ ہوا ہے، پیئرس مارگن، آپ میں سے بہت سارے لوگ اس شخص کے بارے میں جانتے ہوں گے، یہ بہت بڑی میڈیا پرسنالٹی ہے اور برطانیہ سے ان کا تعلق ہے۔ ان کا شو جو ہے وہ سب سے زیادہ فیمس شو ہے، سب سے زیادہ ریٹنگ شو کی آتی ہے، اور یہ کٹر پرو اسرائیلی، بہت بڑا زائنسٹ اور کٹر پرو اسرائیلی، ٹھیک ہے، اور اس پوری جارحیت کے اندر اس کا شو جو ہے وہ مرکز رہا ہے، کیونکہ وہاں پر پرو پیلسٹائن وائسز بیٹھتی رہی ہیں، اور ایک بھرپور جنگ جو ہے وہ اس کے شو کے اوپر رہی ہے، اور اس نے ڈیفینڈ کیا اسرائیل کو، اس مطلب ہاسپٹلز کو بام کیا جا رہا ہے، جو سارے ظلم بربریت ہوتی رہی، اس نے ہر حال میں اسرائیل کو ڈیفینڈ کیا۔ لیکن اب کیا ہوا ہے؟ یہ بندہ بھی اسرائیل کو ڈیفینڈ کرنے کی گنجائش کھو چکا ہے، یعنی ہم اس بندے کی بات کر رہے ہیں جو ایک سمبل ہے ویسٹ کا، مطلب اس کا آپ نے شو دیکھ لیا تو آپ کو پتا ہے کہ ویسٹ کے میڈیا میں کیا چل رہا ہے، اور یہ سب سے بڑا اس کا فیمس شو ہے، سب سے زیادہ ریٹنگ والا شو ہے، اور ایک پراپر سمجھ لے کہ پلر
کی حیثیت رکھتا ہے پروپیگنڈا کے حوالے سے, ایک ستون کی حیثیت رکھتا ہے. اس نے اس پوری جارحیت کے درمیان اسرائیل کو ڈیفینڈ کیا, لیکن اب یہ بندہ بھی اپنی گنجائش جو ہے وہ کھو چکا ہے. ابھی تازہ ترین شو کے اندر کیا ہوا ہے, اور وہ پوری دنیا میں وہ شو اس وقت وائرل ہے. اسرائیلی ایمبیسڈر کو اس نے بلایا ہوا تھا اپنے شو کے اندر, اور اسرائیلی ایمبیسڈر کی منہ کے اوپر اس نے بولا کہ یو آر کلنگ چلڈرن, یو آر کلنگ بیبیز. یہ جناب اس نے اس کے منہ کے اوپر بولا اور کہا کہ تمہارے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اور اس نے کہا کہ جب تم یہ بتاتے ہو کہ وہاں پر اتنے ہزار حماس کے فائٹرز مر گئے ہیں, تو ہمیں یہ نمبرز کیوں نہیں بتاتے کہ وہاں پر بچے کتنے مرے ہیں. جب تم ایک سائیڈ کے نمبرز تو تمہیں بڑے اچھے طریقے سے بتائیں, تو دوسری سائیڈ کے نمبرز ہے وہ تمہیں, اور وہ بکھلا گئی اسرائیلی ایمبیسڈر, کیونکہ اس کو, وہ تو اپنے شو میں بیٹھی ہوئی تھی, اس کو تو اندازہ نہیں تھا کہ پیئرز مورگن یہ بات کر رہے ہو. تو اس نے کہا یہ آپ جو ساری باتیں کر رہے ہیں وہ irrelevant ہے. تو اس سے یہ اور زیادہ مطلب ایک جذباتی بھی ہو گیا, اور اس سے بھی اس نے کہا کہ بچوں کا مرنا آپ کے لیے irrelevant ہے. تو وہ کلپس اس وقت پوری دنیا کے اندر وائرل ہیں. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے شو کے اوپر ایک جنگ چلی ہے کہ 7 اکتوبر کے بعد سے ایک نیریٹو کی وار ہے جو اس کے شو پر چلی ہے. حماس کی کیا لیجیٹیمیسی ہے, سیلف ڈیفense کا کیا مطلب ہے, فلسطینیوں کے رائٹس, فلسطین ریاست ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے, 2 اسٹیٹ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. یعنی ایک نیریٹو ہے جو چلتے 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 وہ اب یہاں تک پہنچ گیا, اور آخر میں جیت کس کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, آخر میں پرو پیلسٹائن جو وائسز ہیں ان کی جیت ہوئی, اور سچ بالکل سامنے آیا. یعنی یہ اتنے بڑے لوگ جو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ کسی طور پر اسرائیل کے خلاف کوئی بات کریں, ان کے پاس گنجائش ہی نہیں بچی ہے. مطلب کیا کیسے ڈیفینڈ کریں. اور اس میں بہت بڑا کردار یہ ہے کہ جب ان کے اپنے لوگ بولنا شروع ہو گئے, جب عالمی عدالت نے کہہ دیا, ان کی عدالتوں نے, جب شوبز سٹارز کھڑے ہو گئے, جب یونائٹڈ نیشن رپورٹس پیش کر رہا ہے, جب ان کے پارلیمنٹ سے آوازیں اٹھ رہی ہیں, پھر بہت ساری یورپین گورنمنٹس نے کہہ دیا کہ یہاں پر جینوسائیڈ ہو رہی ہے, تو اس کے بعد یہ کیا اپنی گورنمنٹس کے خلاف جائیں گے؟ ٹھیک ہے, تو نہیں جا سکتے نا. پھر لوگوں کے سامنے ایکسپوز ہو جائیں گے کہ لوگوں کے سامنے سچ آ چکا ہے, تو یہ کتنی دیر اس سے جو ہے وہ چھپائیں گے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں. اب آپ دیکھیں یو ایس ریپبلکن جو ریپرزینٹیٹو ہیں, ویری فیمس دا تھامس میسی, انہوں نے کچھ دیر پہلے اسرائیل کو اسلحہ بندش کا مطالبہ کر دیا ہے. ان کا تعلق ٹرمپ کی پارٹی سے ہے, اور یہ بہت سیزنل پولیٹیشنز ہیں. وی مسٹ اینڈ آل فارم آف یو ایس ملٹری سپورٹ ٹو اسرائیل امیڈیٹلی. اب آپ ذرا واقعات کو کریکٹ کرتے آئیے. ویسٹرنز who support Israel are abandoning it one by one, ایک ایک کر کے پیچھے ہٹتے چلے جا رہے ہیں, until it eventually become a prayer state. prayer state اس کو کہتے ہیں کہ دنیا بالکل اس کو آئسولیٹ کر دیتی ہے, and its war crimes are pursued all over the world. اب جہاں پر ان کے فوجی جا رہے ہیں وہاں پر ان کے اوپر جب لا سوٹ فائل ہو رہے ہیں, تو پوری دنیا میں یہ جہاں پر ہیں ان کو دنیا نشانے کے اوپر لے رہی ہے. اب آپ دیکھیے کہ پہلے کیا ہوتا تھا, امریکہ کا, برطانیہ کا, ویسٹ کا, ان کے میڈیا کا کیا بیانیہ تھا کہ یہ تو حماس کہہ رہی ہے کہ وہاں پر جینوسائیڈ ہو رہی ہے, یہ تو حماس کہہ رہی ہے کہ ہاسپٹلز کے اوپر حملہ ہو رہا ہے. حالانکہ اسرائیل تو سیلف ڈیفenس کر رہا ہے, ایڈ ورکرز کو بھی نشانہ بنایا, تو وہ الزام بھی حماس کے اوپر ڈال دیا گیا. یہ سارا کچھ ہوتا رہا ہے. لیکن اب ایران یا ریزسٹنس نہیں کہہ رہے, اب ان کے اپنے پارلیمنٹیرینز کہہ رہے ہیں, اب جو ہے وہ ان کے شوبز سٹارز کہہ رہے ہیں, ان کے کریڈیبل جو اپنے ٹاپ آفیشلز اور انفلوئنسرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں, ان کی بہت ساری اپنی گورنمنٹس کہہ رہی ہیں. تو اب کیا اس بیانیے کو اب کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ اور اگلی بات سنیے, امریکہ کی طرف سے سب سے بڑا جو کارپوریٹ ایکشن ہے وہ بھی سامنے آ گیا ہے. یعنی جو کارپوریٹ سیکٹر ہوتا ہے وہ اس کا تو وہ سیاست سے ذرا دور رہتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہاں پر بھی جیسے ہالی ووڈ کے اوپر انفلوئنس ہے, تو کارپوریٹ سیکٹر کے اوپر بھی اسرائیل کا انفلوئنس ہے. تو سب سے بڑا کارپوریٹ ایکشن سامنے آیا ہے. بین اینڈ جیری, یہ امریکہ کی بہت فیمس آئس کریم برانڈ ہے. بین اینڈ جیری نے آج فلسطین کی بھرپور سپورٹ کا اناؤنس کر دیا ہے, اور اسرائیل کو یہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ وہ غزہ میں جینوسائیڈ کر رہا ہے. ویری فیمس برانڈ, امریکہ میں جو رہتے ہیں ان کو پتا ہوگا, بین اینڈ جیری. انہوں نے یہ ڈکلیئر کر دیا کہ اسرائیل غزہ میں جینوسائیڈ کر رہا ہے, اور بھرپور فلسطینی وائسز کی سپورٹ کرنے کا اعلان کر دیا. بین اینڈ جیری ڈیفائز یونیلیور برانڈز اسرائیلی وار آن غزہ جینوسائیڈ, ری افرمنگ دا برانڈز کمٹمنٹ ٹو ہیومن رائٹس اینڈ ایکسپوزنگ یونیلیورز ریلکٹنس ٹو کنفرنٹ گروئنگ انٹرنیشنل کنڈیمنیشن آف اسرائیلی اٹراسٹیز. اب یونیلیور ان کا کوئی اپارٹمنٹ برانڈ ہوگا, تو انہوں نے کھل کر اس کے بارے میں بات کی ہے کہ یہ کوئی ایکشن لینے سے قاصر ہے, اور ہم جو ہے وہ کھڑے ہو رہے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم جوائن کرتے ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ وہ لوگ جو اس وقت کھڑے ہو رہے ہیں, فلسطین کی آواز بن رہے ہیں, ہم ان کے ساتھ آج جوائن کرتے ہیں. اور وہ جنہوں نے پٹیشن سائن کی, وہ جو سٹریٹس کے اندر مارچز کر رہے ہیں, مظاہرے کر رہے ہیں, اور وہ جو اپنی گرفتاری
کے خطرے کے باوجود جو ہے وہ سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں. آج ہم بھی ان کو جوائن کرتے ہیں. The statement marks one of the strongest political position taken by US-based cooperation since the start of the Gaza war and reignite the tensions over Ben and Jerry corporate activism over Gaza. ایک ہفتہ قبل کیا ہوا تھا کہ سینٹ کے اندر جو سیکٹری آف ہیلتھ ہے وہ اس کی ہیئرنگ ہو رہی تھی, تو وہاں پر بین اینڈ جیری کے جو سی اوز ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے, دونوں میاں بیوی. تو انہوں نے جناب وہاں پر کھڑے ہو کر نعرے لگانا شروع کر دیا اور فلسطین کے لیے آواز اٹھائی. پھر ان کو اریسٹ کر لیا گیا, اور یہ بہت ہی غیر متوقع تھا کہ انہوں نے لوگ, مطلب عام لوگ نہیں وہاں پر بٹھائے تھے, کیونکہ بلنکن کے ٹائم سے وہاں پر ہر ہیئرنگ کے درمیان شور اور وہ سارا ہوتا رہا, ہر ہیئرنگ میں لوگ اٹھ کھڑے ہوتے اور نعرے لگاتے. تو اب کی بار انہوں نے کیا کیا کہ وہاں پر مطلب ٹاپ کے لوگ بٹھائے, یعنی بین اینڈ جیری کا سی او بیٹھا ہوا ہے, تو ان کو کیا پتا تھا کہ یہ بھی فلسطین کے حمایتی نکل آئیں گے, تو انہوں نے جناب وہاں پر نعرہ لگایا اور پھر ان کو اریسٹ کر لیا گیا. آج انہوں نے یہ اتنا بڑا فیصلہ جو اناؤنس کر دیا ہے. اور اگلی بات سنیے, کینیڈین این جی اوز ڈیمانڈ کارنے ایکٹ اپون ہز پرومسز آن غازہ. جو کینیڈا کے پرائم منسٹر ہیں وہ انڈر سویئر پریشر ہیں, ابھی ان کی گورنمنٹ آئی ہے, انڈر سویئر پریشر ہیں کہ آپ ایکشن لیں, کیونکہ ڈیورنگ دا الیکشن کیمپین انہوں نے فلسطین کی حمایت, اور ابھی انہوں نے برطانیہ اور فرانس کے ساتھ مل کر جوائنٹ اسٹیٹمنٹ بھی جاری کی اور کنکریٹ میئرز لینے کی بات کی. تو ان کے پر اب آپ دیکھیں, میکرون نے پہلی بار سینکشن کی بات کر دی, پھر آگے چلتے چلتے آئیں اور یو ایس ریپبلکن اور یہ کارپوریٹ سیکٹر اور کینیڈا کے پرائم منسٹر, ان تمام چیزوں کو آپ کنیکٹ کریں. اور جیسے میں نے آپ کو ایک قصہ سنایا تھا کہ سی آئی اے کی جو ڈیپٹی ڈائریکٹر ہیں ان کا بیٹا رشینز کی حمایت میں یوکرین کے خلاف لڑنے چلا گیا, صرف اس بات پر کہ ان کا ضمیر اجازت نہیں دے رہا. انہوں نے کہا کہ یہ امریکہ رشیا کے ساتھ غلط کر رہا ہے, اس لیے میں رشینز کے ساتھ جا رہا ہوں, اور وہ وہاں پر مارا گیا بیٹل فیلڈ کے اندر, ینگ بوائے. اب آپ ذرا دیکھیے کہ نفسیاتی ایک بوجھ ہے جو یوکرین جو جنگ کا وہ جنگ ہے اور یہ جارحیت ہے, اس کا مجھے بتائیں کہ یہ لوگ کیسے بوجھ اٹھائیں گے. اس لیے ان کے چاہے سپورٹس ہو, چاہے شوبز ہو, چاہے باقی آفیشلز ہوں, پارلیمنٹ ہو, وہاں سے یہ آوازیں جو وہ اٹھ رہی ہیں. اور صرف مڈل ایسٹ کے حوالے سے ڈس اپوائنٹنگ یہ ہے کہ کیا انہوں نے سارا زور لگا لیا ہے, یہ سب سے بڑا سوال ہے جو ان سے اٹھ رہا ہے. کیا انہوں نے پورا ڈپلومیٹک پریشر استعمال کر لیا ہے؟ لگتا تو ایسا ہے کہ اگر انہوں نے سارا پریشر استعمال کیا ہوتا تو اسرائیل کو یہ نوبت جہاں تک وہ پہنچا ہے, جو اس نے ظلم اتنا عرصہ ہو گیا, 20 مہینے ہو چکے ہیں اور نہیں روکا جا سکا, اگر شاید مڈل ایسٹ نے پورا زور لگایا ہوتا تو یہاں تک نوبت نہ آ پہنچتی, یہ ایسا لگتا ہے. یمن نے ایک بار پھر اٹیک کر دیا ہے. یمن اناؤنس سکسیسفل ہائپرسونک میزائل اسٹرائک آن بین گورین. تو یمن کو کون روکے گا, ان کے حملے جب مسلسل جاری ہیں. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.